محبت میں تمہارے واسطے ہی سربتم ہوں اور وجود ان کی ساری غلطیاں سہتا ہوا صدائے سورہ اسرافیل کا اگلا ہدف. عامر ریاض کیا کہنے کیا کہنے بھائی جیو. سہولت سے بھلا دل کے یہ ارما کب نکلتے ہیں, سہولت سے بھلا دل کے یہ ارما کب نکلتے ہیں, یہ دل دو نیم ہوتا ہے تو آنسو تب نکلتے ہیں. سہولت سے بھلا دل کے یہ ارما کب نکلتے ہیں, یہ دل دو نیم ہوتا ہے تو آنسو تب نکلتے ہیں. یہ کیسا سور پھونکا ہے کسی نے ساز ہستی میں, درون خانہ دل سے جو سہمے رب نکلتے ہیں. کیسا سور پھونکا ہے کسی نے ساز ہستی میں, درون خانہ دل سے جو سہمے رب نکلتے ہیں. اور وفا کے جہاں پر رقص کرتی تھی وفا کے نام پر شبنم, اسی شاخ تمنا سے شرارے اب نکلتے ہیں. جہاں پر رقص کرتی تھی وفا کے نام پر شبنم, اسی شاخ تمنا سے شرارے اب نکلتے ہیں. اور قدم بوسی کو آتی ہیں جہاں کی واشتیں ساری, ہماری جاگتی آنکھوں سے آنسو جب نکلتے ہیں. قدم بوسی کو آتی ہیں جہاں کی واشتے ساری, ہماری جاگتی آنکھوں سے آنسو جب نکلتے ہیں. اور ستاروں کی سبھی چالیں سمجھتا مسکراتا میں, ستاروں کی سبھی چالیں سمجھتا مسکراتا میں, کہیں پاگل نہ ہو جاؤں زمانے کو بتاتا میں. ستاروں کی سبھی چالیں سمجھتا مسکراتا میں, کہیں پاگل نہ ہو جاؤں زمانے کو بتاتا میں. اور بڑے کم ظرف لوگوں سے رہا ہے واسطہ تیرا, محبت تو مجھے ملتی تجھے اپنا بنا. محبت تو مجھے ملتی تجھے اپنا بناتا میں, اور مناتے قلبِ گل کی سبھی رمزوں سے واقف تو, وجود حاصلِ کن کے کئی پرزے اڑاتا میں. مناتے قلبِ گل کی سبھی رمزوں سے واقف تو, وجود حاصلِ کن کے کئی پرزے